अस्सलाम वालेकुम। आज हम राबिया वक़ास पे बेस करके आपको कुछ इंफॉर्मेशन देंगे और कुछ डिस्कशन होगा कि एक शादीशुदा जोड़ा रह रहा था, वक़ास और राबिया, और उनके हस्बैंड ने राबिया को किसी डोमेस्टिक झगड़ा हुआ होगा और उन्होंने उनको आग लगा दी, जल गई वो। शी डाइड ऑफ कोर्स, इतने फुल्ली बर्न थी वो और एंड शी डाइड। तो खैर उनके ख़िलाफ़ मुकदमा चला, उनकी राबिया की फ़ैमिली उसको परसू कर रही है और वो चाह रही है उस पर 302 या किसी और ऐसे सेक्शन लगाए जाएं जिसमें केस मजबूत हो। पहली बात ये कि मर्डर है, अगर प्रूव हो गया है तो उस पर तो लगनी ही चाहिए। मुझे लगता है कि बग़ैर किसी के डिमांड किए या किसी को, ज़ाहिर है अक्सर लोगों को शायद ना मालूम हो, तो वो पीनल कोड्स लगनी चाहिए ताकि लोगों को उसकी सज़ा मिले और कुछ तंबीह हो बाकी माशरे को। मेरा जो मसला है कि ज़ाहिर है ये इतनी तकलीफ़ दे बात है, किसी की बेटी या बहन या माँ को इस तरह जलाया जाए, तो ये एक ऐसा ज़ख़म है जो पूरी ज़िंदगी पूरी ख़ानदान पे उस पर असर होता है, पूरे ख़ानदान पे। ज़ाहिर है ये एकदम से किसी ने नहीं जलाया होगा, ये एकदम से कुछ नहीं हुआ होगा, एकदम से झगड़े नहीं हुए होंगे, ज़ाहिर है ये कई अरसे से चल रही होगी ये बात। तो मेरा ये सवाल होता है हमेशा कि जब आपकी बेटी आपके पास आ रही है और बता रही है कि मुझे मेरे मियाँ से नहीं बन रही, मुझे वो मार पीट रहा है, हम तशद्दुद क्या शिकार हो रहे हैं, वायलेंस इस्तेमाल हो रही है, तो उसी वक्त माँ बाप को फौरी एक्शन लेना चाहिए और अपनी बेटी को उस सिचुएशन से निकाल लेना चाहिए। हमारे यहाँ उल्टा होता है कि नहीं बेटा, आज गुस्सा आ गया, कल ठीक हो जाएगा, तुम घर में रहो, ठीक ही रहो, घर बसाए रखो। तो ये जो चीज़ है इसमें अनफॉर्चुनेटली लड़की के ख़ानदान वालों का भी बहुत अहम रोल होता है। औरत रुक जाएगी, उस वायलेंट शादी में रुक जाती है ज़्यादातर, फिर वो उस कॉन्सिक्वेंसेस या तो ये होते हैं कि पूरी ज़िंदगी वो तशद्दुद बर्दाश्त करती है, फिर वो जो उसकी फीलिंग्स हैं, उसका डिप्रेशन है, उसका खौफ है, गुस्सा है, उसके बच्चों में ट्रांसलेट हो जाता है। फिर उसके लड़के अगर हैं तो या तो बहुत डरपोक हो जाते हैं या फिर अपनी बीवियों पे और बाकी ख़वातीन जो उनकी ज़िंदगी में आती हैं उनके साथ वही उनको करते हैं और उनके रिलेशनशिप्स भी ख़राब हो रहे होते हैं। दूसरी तरफ लड़कियां या तो बहुत ज़्यादा डर जाती हैं, खौफज़दा हो जाती हैं और उनके रिलेशनशिप में वो चाहती हैं कि हम कोई ऐसा काम ना करें जो हमारे मियाँ हमें वायलेंस से ना वो ट्रीट करें, या फिर वो इतनी अग्रेसिव हो जाती हैं कि उनसे भी शादी नहीं चल पाती अपनी और बहुत मसाइल हो जाते हैं। पहली बात ये, हमारे माशरे में ये चीज़ पूरी तरह हमें स्टडी करके इसके लिए कोई सॉल्यूशंस निकालने पड़ेंगे, हमें क़वानीन बनाने पड़ेंगे कि अगर लड़की आके वो माँ बाप से कह रही है तो ये माँ बाप की ज़िम्मेदारी है कि इस चीज़ को वो स्टडी करें, ना कि वो अपनी बेटी को वापस वहीं भेज दें और उसको तशद्दुद का निशाना बनने दें। यहाँ मैं ये भी कहूँगी कि बहुत सारी ऐसी ख़वातीन भी हैं लेकिन उनकी तादाद कम है जो अपने मियों पे वायलेंस करती हैं। तो ये डोमेस्टिक अब्यूज़ मियाँ पे भी हो सकता है, बीवी पे भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर हम ख़वातीन की इसलिए बात कर रहे होते हैं कि ख़वातीन ज़्यादा इसके शिकार होती हैं। मर्द हमारी जैसी सोसाइटीज़ में ज़्यादा पावरफुल होते हैं, वो प्रिविलेज समझते हैं, उनके पीछे माशरा होता है, उन्हें पता है कि बीवी झगड़ के घर चली जाएगी, घर वाले छोड़ देंगे, उसको कोई नहीं कुछ कहेगा, उल्टा उसका मज़ीद लाड होगा, उसको मज़ीद अहमियत दी जाएगी और कोशिश किया जाएगा कि उनकी शादी बच जाए। और लड़की को कहा जाएगा तुम क्यों ऐसी हरकतें कर रही हो, कोशिश करो खुश रहे, कोशिश करो कि उसको गुस्सा ना आए। ये बहुत ही ख़तरनाक ट्रेंड हमारा है कि हम लड़की पे डाल देते हैं कि ये सब तुम्हारा कसूर है, तुम कोशिश करो, ना कि हम ये कहें कि दोनों को बिठा के लड़के को भी कहा जाए, मियाँ को भी कहा जाए कि भाई तशद्दुद तो ऑप्शन है ही नहीं, और अगर तशद्दुद कोई मियाँ करे, बीवी चाहे उसकी रिपोर्ट करे ना करे, कोई भी करे, उस पर हमें ये कानून होना चाहिए फौरी तौर पर मियाँ को उस पर वार्निंग हो, लीगली फ़ाइन हो, और कोई ऐसे सिस्टम या कोई ऐसी चीज़ें बनाई जाएं जिससे वो खौफज़दा हो कि भाई वायलेंस नहीं होना चाहिए। ये हमें नहीं होना चाहिए कि बच्चे की जब जान चली जाए, उसकी जब लाश आई घर पे तो लोग रोए पीटें और माएँ रोएं और बैन करेंगे हमारी बेटी को मार दिया, और वालिद और भाई जो हैं वो उस वक्त सर पीटें और लीगल रिकॉर्स पे जाएं और
کوشش کریں کہ ان کی بہن کو یا بیٹی کو اس وقت وہ مل جائے جسٹس. جو وہ زندہ تھی اس وقت جسٹس دلائیے اسے. اس وقت کریں کوشش کہ اس کی زندگی بچ جائے. اس وقت کوشش کریں کہ وہ ایک برے تشدد، بھرپور تشدد کی زندگی سے ختم ہو اس کی، اور وہ بہتر زندگی گزار سکے. بچے انوالوڈ ہیں تو بچوں کو بھی شیلٹر ملنا چاہیے، کیونکہ اگر گھر میں وائلنس ہے، چاہے وہ ماں مار رہی ہو یا باپ مار رہا ہو، وائلنس ہو تو بچے بھی اس کے شکار ہوتے ہیں. وہ نفسیاتی مریض ہو جاتے ہیں، وہ جسمانی طور پر بہت ہو جاتے ہیں. ان کی ریلیشن شپ جو آگے جا کے ان کے رشتے بننے اس میں مسئلہ ہو جاتا ہے. تو یہ ایک بہت معاشرتی بہت بڑا مسئلہ ہے جس کو ہمیں بہت صبر و تحمل سے اس کے بارے میں سوچنا ہے. ہمیں اپنے جو جنرل نیریٹیوز ہیں اس میں بات کرنی چاہیے. ہمیں یہ بتانا چاہیے کہ تشدد از ناٹ این آپشن. اور تشدد چاہے وہ باپ کر رہا ہو یا میاں کر رہا ہو یا ماں کر رہی ہو یا بیوی کر رہی ہو، اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. وہ شخص ضرور اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے اگر وہ دوسرے پہ تشدد کر رہا ہے. کیونکہ یہ چیز ہمیں، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ معاشرہ جو ہے وہ فلاں چیز سے ہمیں پاک معاشرہ چاہیے، تو یہ بھی تشدد جو ہے یہ بھی ایک بہت بڑا گناہ اور جرم ہے. ہمیں اس سے پاک معاشرہ چاہیے. ہمیں چاہیے کہ لڑکی کو مرنے سے پہلے بچایا جائے، اس کی زندگی بچائی جائے. بعد میں بین اور بعد میں اس کے لیے انصاف مانگنے کا کیا فائدہ؟ اس وقت آپ اس کے لیے انصاف مانگیں جب اس کو فائدہ ہو. اور اس شخص کو اگر اس طرح کا کوئی شوہر ہو یا بیوی ہو، اگر طلاق تک نوبت آ جائے تو معاشرے کو یہ بھرپور طور پر اس بات پر بولنا چاہیے کہ یہ شخص یا یہ خاتون اس لائق نہیں ہے کہ کسی شادی کے بندھن میں جائیں. اور اگر ان کی مائیں، لڑکے کی یا لڑکی کی، یوزلی مائیں ہوتی ہیں، اگر وہ اس بات پہ مسلسل بضد ہوں کہ نہیں ہماری بچی یا بیٹے کی شادی ہوگی دوبارہ تو ٹھیک ہو جائے گا، تو وہ ماں کو بھی سزا ملنی چاہیے. آپ کا بیٹا ہے تو آپ سے نہیں سنبھالا جا رہا، اور آپ دیکھ رہی ہیں کہ وہ وائلنس نکال رہا ہے کسی اور شخص پہ جو اپنی بیوی ہے، تو آپ خاموشی سے دیکھ رہی ہیں اور آپ انتظار کر رہی ہیں، یا اپنے بیٹے کو آپ اور بیک اپ کر رہی ہیں، سپورٹ کر رہی ہیں، تو آپ سائیکل آف وائلنس نہیں توڑ رہی ہیں. تو ساس ہو یا سسر ہو یا میاں ہو یا دیور، کیونکہ دیور بھی اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ اس میں ملوث ہوتے ہیں. وہ بھی کیونکہ عادی ہوتے ہیں، ان کی امائیں پٹ رہی ہوتی ہیں، جو بھی ان کی وجہ ہے، یا وہ یہ سمجھ رہے ہیں عورت پٹ رہی تو میں کیا کروں. سب جو اس عورت یا اس شخص کے جو تشدد برداشت کر رہے ہیں، گھریلو تشدد برداشت کر رہے ہیں، اس کے خلاف آواز اٹھانا. دیکھیں قانون تو ہے، پھر وہی بات ہے کہ قانون ہیں ہمارے پاس سارے، لیکن کیونکہ لاگو نہیں ہوتے، کسی کو پتہ نہیں ہے. لوگ پتہ ہے تو وہ ان کا سہارا نہیں لیتے، کیونکہ وہ ڈرتے ہیں کہ معاشرہ کیا کہے گا. خاص طور پہ لڑکی کے گھر والے، کیونکہ سوچتے ہیں ہماری بیٹی اگر اب ہم نے اس کا ساتھ دے دیا اور ہم قانون کا ہم نے سہارا لے لیا تو ہم تو تباہ ہو جائیں گے، ہماری بچی کی کبھی شادی نہیں ہوگی. تو پھر اس وقت بھی آپ کو رونے کا حق نہیں جب اس کی موت ہو جائے اسی تشدد سے، اور پھر اس کی لاش آئے اور پھر آپ کہیں ہمیں اپنی بیٹی کے لیے انصاف چاہیے. پھر آپ کو کوئی حق نہیں ہے. آپ اپنی جیتی جاگتی بچی کو آپ نے اس جہنم میں رہنے دیا، اس کو مرنے دیا، اس کے بعد رونا دھونا بیکار ہے. تو گھریلو تشدد کا جو ایک قانون ہے اس کے تحت ہمیں میرے خیال میں نیچے ٹرکل ڈاؤن کوئی ایسا سسٹم بنانا پڑے گا جو کہ یونینز یا آپ کا محلہ یا آپ کے ٹاؤنز یا آپ کا ڈسٹرکٹ، اس پہ کوئی ایسا ہونا چاہیے، سخت ایسا کوئی سسٹم بنا جائے کہ کوئی بھی اس چھنی کے اس میں سے نہ نکل جائے، اور جو تشدد کر رہا ہے وہ شخص نہ بچ سکے. جب تک یہ ختم نہیں کریں گے، جب تک ختم تو خیر آئی ڈاؤٹ کہ ختم ہوگا، کیونکہ ہم لوگ جو انسان ہیں ہم اکثر وائلنس ہی کی طرف جاتے ہیں، لیکن اس کو کم کرنے کے لیے تو ہم کام کر سکتے ہیں. تو وہی ہمیں کرنا ہے. ہمیں اس طرح لوگوں کی جانیں بچانی ہے، خاص طور پہ خواتین کی اور ان کے بچوں کی نفسیاتی ویل بینگ کے لیے ہمیں بہت کچھ کرنا چاہیے. ہم صرف ویڈیوز بنا سکتے ہیں، ہم صرف اخباروں میں لکھ سکتے ہیں، ہم ٹی وی پہ بول سکتے ہیں، لیکن قوانین جن کو بنانا ہے، جن کو پالیسیز بنانی ہے، جن کو انفورس کرانا ہے، جن کو معاشرے میں تبدیلی لانی ہے، ان کو بہت کام کرنا ہے. آخری بات، جو انٹرٹینمنٹ کا میڈیا ہے، پلیز اسٹاپ گلوریفائنگ ریپسٹس، ڈومیسٹک ابیوزرز.
آپ ان چیز کو گلوریفائی نہیں کریں، شریف عورتوں کو یہ نہ دکھائیں اور نہ لڑکیوں کے دماغ میں ڈالیں کہ شرافت کا مطلب ہے کہ آپ جان دے دیں۔ آپ کو حق ہے، آپ کے مذہب نے دیا ہے، آپ کے قانون نے دیا ہے، آپ کو زندگی ملی ہے، آپ کا یہ بھرپور رول ہونا چاہیے کہ آپ اس کو بچائیں۔ جس حد تک آپ شادی کو چلا سکتی ہیں چلائیں، اس کے بعد اگر آپ کی جان پہ بنے، آپ کے بچوں کی جان پہ بنے، آپ کو ہر وقت پیٹا جائے، آپ کو ذلیل کیا جائے، دین دیٹس دا پوائنٹ ویئر یو نیڈ ٹو اسٹاپ۔ تو انٹرٹینمنٹ میڈیا کیونکہ زیادہ لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ آپ پلیز ایسا کانٹینٹ بنائیں جس میں یہ بتائیں کہ معاشرے میں یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ لاش آپ کی آئے تو ہی آپ ایک شریف عورت ہیں اور اچھی عورت ہیں اور اچھی بیوی ہیں۔ ان مردوں کو بتائیں نا، آپ ان کے مردوں کو بتائیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے کہ آپ اچھے انسان بنیں۔ بیوی کو مارنا، بچوں کو مارنا یا ماں اور خاندان اپنے والوں کی وجہ سے بیوی کو ذلیل کرنا، یہ کہیں کی مردانگی نہیں ہے۔ So stop doing this, break the cycle.